बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। पाकिस्तान में इस वक्त 14 अगस्त बड़ी शान शौकत से मनाया जा रहा है और पाकिस्तान ने भारत को जो मई के महीने में 7 से 10 मई तक ठोकिया सी, उस बाद मजीद सारा जज्बा बहुत ज़्यादा जवान है और असी बहुत खुश हैं माशाल्लाह। पाकिस्तान में हकीकी आज़ादी समेत कई जंगें लड़नी अभी बाकी हैं। ये जनाब एक ऐसे बंदे ने बात की है और मैं आपको बताऊंगा कि इनके दिमाग की इख्तरा क्या बताती है। हालांकि आपको पता होना चाहिए कि ये जो मसूफ़ हैं ये खुद एक बहुत बड़ी रॉन्ग कॉल है, जो अक्सर अपने जो लोग हैं उनको छोड़ के भाग जाते हैं जलसे जुलूसों में, रैलियों में ये भागे हैं, इनका ये क्रेडिट इनको जाता है। लेकिन फिर भी बंदा टीठ है, टीठ होने के बावजूद भी ऐसी गुफ्तगू करता है कि लोग कहते हैं यार चलो बढ़ के मार रहे हैं इसको। बहरहाल ये मैं आपको बता दूं कि ये बंदा ज़रूर लोगों को अंगेज कर सकता है और ये बिल्कुल उसी तरह करता है जैसे कोशिश करता है, कॉपी करता है जैसे बानी पीटीआई किया करते थे। और उसी तरह एक और साहब भी हैं, उनका नाम जो है वो शेर अफजल मरवत है। मरवत ਨੂੰ ਵੀ बंदे ਕੱਢਣ ਦਾ ਵੱਲ ਆਉਂਦਾ है मेरे दोस्तों। तो ये कुछ लोग होते हैं जो लोगों को बहुत अच्छे तरीके से पागल बनाने के बाद अपने पीछे लगा लेते हैं। तो ये बात जो है ये जो साहब हैं इन्होंने की है। और ये जो हकीकी आज़ादी समेत जो कई जंगें हैं ना, ये उन्होंने क्या बोला है, ये जंगें मैं आपको बताऊंगा। लेकिन जंगों की अगर बात की जाए तो पाकिस्तान हमेशा से हालत जंग में है। पाकिस्तान को आए दिन जो भारतीय राह के एजेंट हैं, जो उनके लोग हैं, जो उनके दहशतगर्द हैं, जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी करते हुए नज़र आते हैं और बाकायदा उनके बारे में सबूत भी है। और BLA जो है उसको बाकायदा तौर पे अब दहशतगर्द तंजीम करार दे दिया गया। वो राह और मोसाद उसकी फुल टाइम सपोर्ट कर दी है। और पाकिस्तान के अंदर ख़ासतौर पर बलूचिस्तान में वो लोगों को बहुत ज़्यादा कत्ल करते नज़र आते हैं। तो भारत अमेरिका के साथ जो ताल्लुकात हैं वो बड़े ख़राब चल रहे हैं। और अमेरिका ये कहता पे है कि भारत अमेरिका के साथ मुज़ाकरात में हट धर्मी का मुजाहरा कर रहा है। लेकिन मेरे दोस्तों एक बात याद रखना, ये पाकिस्तान का अमेरिका कभी भी सका नहीं हो सकता। ये लाजमन ये जो है तरीक़ाकार ये बदल जाना है और भारत फिर अमेरिका के चोली से जाकर बैठ जाना है और अमेरिका ने फिर उन्हें बिठा लेना है। क्योंकि उसकी वजह यह है कि अमेरिका जो मर्जी कर ले, इसराइल अमेरिका का बगर बच्चा है। तो अमेरिका का बड़ा भाई इसराइल का बड़ा भाई जो है वो भारत है। क्योंकि भारत में गौ माता की पूजा की जाती है, गौ मूत्र पिया जाता है, गौ का गोबर खाया जाता है। तो उसी तरह इसराइल के अंदर जो गाय माता है, उसका जो बेटा है बछड़ा, उसकी इबादत की जाती है। तो इन दोनों का आपस ताल्लुक है। तो ये इसलिए, और अमेरिका इसराइल की बात हर हालत में मानता है, चाहे उल्टा भी हो जाए। तो इसलिए इसराइल ने जब भी अमेरिका को आंख मारी, उसी टाइम आपने देख रहे हैं कि भारत के साथ अमेरिका की वैसे मोहब्बत हो जानी है और ऐसी फिर बाहर। लेकिन फिलहाल सड़कों की चढ़ी पई है। और अमेरिकी वजीर ख़जाना जो हैं स्कॉट बिसेंट ने कहा है कि भारत अमेरिका के साथ मुज़ाकरात में हट धर्मी का मुजाहरा कर रहा है। ये स्कॉट बिसेंट ने कहा है जनाब, एक इंटरव्यू लिया है और उन्होंने कहा है कि स्विट्ज़रलैंड और भारत समेत कई ममालिक के साथ तजारती मुआहदे अभी मुकम्मल होना बाकी हैं। और अमेरिकी वजीर ख़जाना का मज़ीद कहना था, जिसके पास ख़जाने की चाबी होती है, कि उम्मीद है कि ट्रंप इंतज़ामिया तजारती मुज़ाकरात अक्टूबर के आखिर तक मुकम्मल कर लेंगे। उन्होंने कहा कि अमेरिकी हुकाम है अगले 2 से 3 माह तक यानी कि अंदर चीनी हुकाम से दोबारा मुलाकात करेंगे। दोनों ममालिक के दरमियान मुआशी ताल्लुकात के मुस्तक़बिल पर बातचीत होगी। मैं एक बात बता दूं, ये अगस्त सितंबर अक्टूबर, ये 3 महीने नहीं है। अक्टूबर ये 3 महीने नहीं है, यानी अगस्त सितंबर अक्टूबर, और अक्टूबर के बाद नवंबर दिसंबर, ये 2 महीने हैं। 2 महीनों के अंदर अक्टूबर नवंबर दिसंबर 3 कर लो। इसमें दुनिया के हालात बड़ी तेज़ी से बदलेंगे और अमेरिका दोबारा भारत को अपने चोले से बिठा लेगा। ये मेरी बात आप लिख लें। ये दोबारा भारत के साथ अमेरिका के मामलात ठीक हो जाने हैं और फिर आप देखिएगा कि इसराइल और भारत जो हैं वो उसी तरह पाकिस्तान के साथ वो करने की कोशिश करेंगे। और मुझे उम्मीद नहीं है बल्कि 100% यकीन है कि पाकिस्तान इन्हों की इंशाल्लाह फिर मंजी ठोकेगा। जनाब ये एलन मस्क जो है ना, एलॉन मस्क, ये चैट बोट इन्होंने एक ग्रुप बनाया, मैं भी उससे बड़े इस्तेफादा हासिल करता हूँ। उसने यार डोनाल्ड ट्रंप को वाशिंगटन DC का बदनाम तरीन मुजरम करार दिता है। तो उत्ते पाबंदी लागी ग्रुप ते। हुण मैं दसां ग्रुप ने क्या किया, एलन मस्क की कंपनी है एक्स, यानी कि वही जो ट्विटर था उसका नाम एक्स है, AI के तैयार करदा एक
چیٹ بوٹ ہے جس کو گروپ کہتے ہیں، نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو امریکی دارالحکومت واشنگٹن ڈی سی کا بدترین مجرم قرار دے کر نیا تنازع کھڑا کر دیا۔ چیٹ جو یہ بوٹ ہے گروپ کا یہ بیان اس وقت سامنے آیا جب ایک صارف نے اس سے امریکی دارالحکومت میں جرائم کی شرح اور سب سے بدنام زمانہ مجرم کے بارے میں سوال کیا، تو امریکی جریدے نیوز ویک کے مطابق گروپ نے صارف کے اس سوال کے جواب میں کہا کہ 2025 تے واشنگٹن ڈی سی تے پرتشدد جرائم کی شرح 26% سے کم ہو کر گزشتہ 30 سال کی کم ترین سطح پر پہنچ گئی ہے۔ تاہم جو شہرت اور سزاؤں کے لفظ ٹوٹے ہوئے آ رہے ہیں، سزاؤں کی بنیاد پر صدر ٹرمپ اس وقت واشنگٹن ڈی سی شہر کے سب سے بدنام زمانہ مجرم ہیں۔ گروپ نے اپنے سوال پر وضاحت دیتے ہوئے کہا کہ ٹرمپ کو نیو یارک میں کاروباری ریکارڈ میں جعل سازی کے 34 مقدمات میں سزا سنائی گئی، جسے جنوری 2025 میں عدالت نے برقرار رکھا۔ سچ بولے ویسے گروپ نے، تجھے منو۔ صدر ٹرمپ نے حال ہی میں واشنگٹن ڈی سی میں جرائم کو قابو سے باہر قرار دیتے ہوئے شہر میں نیشنل گارڈ کے تقریباً 800 اہلکاروں کو تعینات کیا تھا۔ تو گروپ تو پھر ٹھیک ہے بھائی، گروپ نے تو دیکھا تھا کرمینل ریکارڈ بھی بندے دا، تو جو کرمینل ریکارڈ ہے بندے دا تو پھر وہ مجرم ہی کہے گا نا انہوں۔ لیکن اس کے بعد ہوا کیا ہے، وہ سپر پاور کا بھائی صدر ہے، سپر پاور ملک، یعنی کہ اس وقت جو دنیا کا سب سے تگڑا ملک ہے امریکہ، وہ امریکہ کا صدر ہے۔ تو امریکہ کے صدر کو جب یہ ایلان مسک جو اس کا دوست تھا، ایلان مسک ٹیسلا اور یہ وہ اور آج کل ٹویٹر بھی اسی کا ہے، تو ایلان مسک نے سب سے زیادہ پیسے دیے تھے ڈونلڈ ٹرمپ کو۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے بڑی تعریفیں کی تھی کمپین میں، اور اسی طرح جیسے عمران خان صاحب نے جناب جہانگیر ترین صاحب نے بہت زیادہ اپنے پیسے لگائے تھے۔ تو ایلان مسک کے ساتھ یہ ہوا ہے پھر کہ ایلان مسک کو ان کے یہ جو صاحب ہیں، کیا نام ہے ان کا، ڈونلڈ ٹرمپ صاحب، انہوں نے ان سے ناراضگی ہو گئی تھی، اور ابھی ایلان مسک کے ایکس کے یہ جو گروپ جو ہے اس نے جناب بتا دیا کہ اے بندہ 2 نمبر ہے۔ تو اس کے بعد پھر وہاں پہ جناب بچال پیدا ہو گیا، اور فوری طور پہ امریکہ میں اس نے صدر ٹرمپ نے پابندی لگا دی ہے کہ بھائی یہ تو گروپ نے میرے بارے میں غلط رپورٹ کیا، حالانکہ بات ٹھیک اس نے کی ہے۔ اچھا، ایک آپ نے دیکھا 2-3 دن پہلے ایک صحافی کو شہید کیا گیا تھا، انس الشریف، ان کو جو ہے یہ شہید کیا گیا تھا اسرائیل کی طرف سے، اور صحافیوں کو تو ویسے تو سینکڑوں صحافی جو ہیں وہ غزہ میں اپنی ڈیوٹیاں ادا کرتے ہوئے بیچارے شہید ہو چکے ہیں۔ بیچارے نہیں کہنا چاہیے، کوئی شہید جو ہوا وہ تو جنتی ہے بھائی۔ تو اسی طرح جو یہ والے الجزیرہ کی پوری ٹیم سب قتل کر دیے گئے ہیں۔ یہ میں آپ کو سٹوری میرے پاس بڑی اہم آئی ہے، یہ میں آپ بتا دیتا ہوں کہ اقوام متحدہ کی نمائندہ خصوصی آئرن خان نے کہا ہے کہ اسرائیل نے انس الشریف کو ہدف بنا کر قتل کیا۔ آئرن خان نے بیان میں کہا ہے کہ اسرائیل غزہ میں سینکڑوں صحافیوں کو اس لیے قتل کر رہا ہے تاکہ دنیا میں نہ دیکھ سکے کہ اسرائیلی فوج غزہ میں کیا کر رہی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اسرائیل کے اس ٹارگٹ کلنگ مہم میں اب تک تقریباً 30 سے زیادہ صحافی نشانہ بن چکے ہیں۔ انس چاہتا تھا کہ وہ اس معاملے کو عوام کے سامنے لاؤں، وہ چاہتا تھا کہ دوسرے لوگ بھی اس پر آواز بلند کریں تاکہ اسرائیل جو کر رہا ہے اسے روکا جا سکے۔ آئرن خان نے کہا ہے کہ انس نے میری حمایت پر شکریہ ادا کیا تھا اور کہا تھا کہ کوئی چیز اسے سچ بولنے سے نہیں روک سکتی۔ ایک لحاظ سے اس نے یہ کہہ کر اپنی قتل پر مہر لگا دی تھی، کیونکہ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ وہ شمال غزہ میں الجزیرہ کی پوری ٹیم سب قتل کر دی گئی بالکل اس وقت جب اسرائیل نے غزہ سٹی میں اپنی فوجی کارروائیوں کو تیز کیا۔ مزید کہا انہوں نے کہ یہ ایک واضح منصوبہ بندی ہے صحافیوں کو راستے سے ہٹانے کی، آوازوں کو خاموش کرنے کی اور دنیا کو غزہ میں جاری نسل کشی سے باخبر ہونے سے روکنے کی۔ اسرائیل نے بین الاقوامی میڈیا کو رسائی جو ہے دینے سے انکار کر رکھا ہے۔ یہ سب غزہ کے مقامی صحافی تھے جو اپنی جان خطرے میں ڈال کر دنیا کو معلومات دے رہے تھے کہ اسرائیل کی جو یہ جارحیت ہے، اسرائیل کی فوج جو ہے وہ کتنا ظلم کر رہی ہے۔ آئرن خان نے مزید کہا کہ اب تک ہلاک ہونے والوں میں 200 سے زائد صحافیوں میں سے کئی جنگ کی شدت میں مارے گئے ہیں، کئی اپنے
کئی اپنے گھروں میں سوئے ہوئے قتل کر دیے گئے، لیکن اپنے گھروں میں سوئے ہوئے قتل کر دیے گئے، لیکن انس اور اس کے ساتھیوں اور دیگر کئی ٹارگٹ کلنگ کے واقعات، یہ سب دراصل قتل ہیں، یہ نہ کہ جنگی ہلاکتیں ہیں، یہ ایک سوچی سمجھی حکمت عملی ہے تاکہ آزاد صحافتی آوازوں کو روکا جا سکے۔ انہوں نے یہ جتنا آزاد صحافت کے لیے خطرہ ہے اتنا خود صحافیوں کے لیے بھی ہے، اور ساتھ اسرائیلیوں کو یہ کھلی کوشش ہے کہ دنیا کو کوئی نہ دیکھا جا سکے کہ ہم کیا کر رہے ہیں۔ یہ بدماشی، یہ فرعونیت، اسرائیل دنیا کا ایک واحد ملک ہے جو نہ وہ عالمی عدالت انصاف کی بات سن رہا ہے، نہ اقوام متحدہ کی بات سن رہا ہے، اور امریکہ تو اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ تو پھر کوئی بھی غزہ میں ہونے والے مظالم جو ہیں وہ نہیں رک رہے اور بڑھ گئے ہیں۔ غزہ پہ اب تو قبضہ ہو رہا ہے، باقاعدہ طور پہ اعلان کر دیا ہے، نیا آپریشن شروع ہونے لگا ہے، اور غزہ کو مکمل طور پہ اسرائیل ضم کرے گا اپنے اندر۔ اور پھر اس کے بعد میں آج پڑھ رہا تھا کہ جو بنیامین نیتنیاہو ان کے حوالے سے بھی بات تھی کہ وہ کہہ رہا تھا کہ ہم اپنے مذہبی جو طریقہ ہے اس کے مطابق ہی آگے بڑھ رہے ہیں۔ تو کہنے کا مقصد کیا ہے کہ ان کا جو تھرڈ ٹیمپل بننا ہے اور جو ان کا مسیحا دجال کی شکل میں آنا ہے، تو اس کے بعد ہی ہمارا کچھ بنے گا جب امام مہدی آئیں گے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے۔ تو یہ اگر وہ مذہب بھی اسی طرح توڑتے ہوئے چیزوں کو جا رہے ہیں اسرائیلی، لیکن مسلمان جو ہیں خاموش ہیں اور تماشائی ہیں، کوئی بھی فلسطینیوں کی مدد نہیں کر رہا۔ ایک حماس لڑ رہی ہے تو اس کو بھی ہم باتیں یہاں بیٹھ کے کرتے ہیں۔ مجھے اجازت دیں، اللہ تعالیٰ کرم کرے، اپنا فضل کرے غزہ کے مسلمانوں پہ اور ان کی شہادتیں قبول فرمائے۔ مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔